منها مگر طول بروها تیری عظمت کا اندازہ ہو کہ خدا ہے اور خدا کے بعد تو ہے جب تک یہ میرے جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امین ندا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے دیکھنے کو Good time.
Thank you.
ਕੋਈ